أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد اذا حسد. محترم ناظرین و سامعین، پچھلے دروس میں میں بتا رہا تھا کہ بچے کیوں بگڑتے ہیں، اس کے کیا اسباب ہیں، اور پچھلے چند دروس سے چند اہم اور بڑے گناہ جو آج معاشرے میں پھیل چکے ہیں، عام ہو چکے ہیں، اور جو ہر ایک کے جو ہیں بگڑنے اور ہر ایک کے بگاڑ کے جو ہے اسباب ہیں، خاص طور سے نوجوان نسل کیوں بگڑ رہی، اس سلسلے میں چند گناہوں کی طرف میں نے پچھلے دروس میں اشارہ کیا تھا، جیسے جھوٹ کی کثرت، غیبت، اور اسی طریقے سے چغل خوری وغیرہ گناہوں کا جو ہے بعض گناہ کا میں نے ذکر کیا تھا. انہی اہم گناہوں میں سے ایک اہم گناہ، ایک بری صفت، ایک بری عادت، قبی عادت، حسد. حسد اس کی تعریف میں علماء نے جو ہے بہت ساری تعبیرات، عبارتیں اور بہت ساری تعریفیں جو ہے علماء نے کی ہیں، تعبیر مختلف ہیں، لیکن خلاصہ کلام جو جامع تعریف ہے وہ یہ ہیں کہ کوئی مسلمان، کوئی بھی بندہ، اللہ کا بندہ اپنے دوسرے بندے، اپنے دوسرے بھائی، اللہ کے دوسرے بندے اور اپنے بھائی کے جو ہیں کسی نعمت کے خاتمے کی جو ہے تمنا کرنا، تمنی زوال نعمت الغیر، کہ میں اگر کسی کو اللہ تعالیٰ نے نعمت دی ہے، چاہے وہ نعمت علم کی ہو، چاہے وہ مال ہو، چاہے وہ خوبصورتی ہو، چاہے وہ اسباب وسائل، دنیا کی جو بھی نعمتیں ہیں اللہ تعالیٰ نے عطا فرمائی، اگر میں دوسرے کے سلسلے میں اگر یہ خواہش کروں، یہ تمنا کروں کہ وہ نعمت اس سے ختم ہو جائے، اس بھائی سے، اور مجھے مل جائے، اسی کو جو ہے حسد کہا گیا. اور حسد کی تاریخ بہت قدیم ہے، اور حسد ہی وہ پہلا گناہ ہے، پہلا جرم ہے، جس کی وجہ سے ابلیس کو جو ہے جنت سے نکالا گیا، اللہ رب العالمین کے دربار سے جو ہے اس کو دھتکارا گیا، کیونکہ ابلیس نے ہمارے باپ اور تمام انسانیت کے باپ ابو البشر آدم علیہ السلام سے جو ہے اس نے حسد کیا تھا. اور انا خیر من، جب اللہ تعالیٰ نے اس کو اور تمام فرشتوں کو اللہ تعالیٰ نے سجدہ کرنے کا حکم دیا تھا کہ آدم کو سجدہ کروں، فسجد الملائکہ، تمام فرشتوں نے جو ہے سجدہ کیا الا ابلیس، سوائے ابلیس کے. ابا واستکبر، سورہ بقرہ میں اللہ نے کہا ان آیتوں میں، ابا واستکبر وکان من الکافرین، کہ اس نے انکار کیا اور تکبر کیا یہ حسد کی وجہ سے. اور یہ کہا تھا اس نے انا خیر من، میں آدم سے بہتر ہوں، میں آدم سے جو ہے افضل ہوں. غلط جو ہے قیاس اس نے کیا، قیاس سے فاسد کا سہارا لیا. تو یہ پہلا جرم تھا حسد کی شکل میں دنیا میں آنے سے پہلے، جنت میں جو ہے اس عظیم مقام میں جو ہے اللہ کے دربار میں یہ اس جرم کا ارتکاب کیا گیا، حسد کا. تو حسد کرنا یہ اللہ رب العالمین کے خلاف جو ہے بہت بڑی جرأت ہوتی ہے. بندہ اگر حسد کرتا ہے تو گویا وہ یہ ثابت کرنا چاہتا ہے، چاہے وہ زبان سے اقرار نہ کرے لیکن دل سے یہ اقرار کر لیتا ہے، اعتراف کر لیتا ہے دلی طور سے کہ وہ اللہ پر اعتراض کرنے والا ہے، کیونکہ جو بھی نعمتیں اللہ تعالیٰ نے بندوں کو دی ہیں وہ سب کس کی طرف سے ہیں؟ بندے نے خود حاصل نہیں کیا، بلکہ اللہ رب العالمین کا فضل ہے، جس کو چاہے اللہ تعالیٰ جو نعمتیں جتنی مقدار میں چاہیں، جب چاہیں، اور جو بھی وہ معاملہ ہے دینے کا اللہ رب العالمین کے حوالے ہیں. تمام نعمتیں اللہ تعالیٰ نے عطا فرمائی ہیں تمام بندوں کو. تو یہاں پر دنیا میں آنے کے بعد اگر ہم کسی سے حسد کریں، اپنے بھائی سے، چاہے وہ کافر کیوں نہ ہو، چاہے وہ یہودی کیوں نہ ہو، چاہے وہ مسلمان ہو، کوئی بھی،
بھائی ہوں بہن ہوں، اللہ کے بندے ہوں، اللہ کی بندیاں ہوں، ان کے تعلق سے جو ہے اس طرح سوچنا کہ ان سے وہ نعمتیں چھن جائیں اور مجھے مل جائیں، یہ اللہ کو پسند نہیں، بلکہ حاسد جو ہے اللہ کی نعمتوں کا جہاں انکار کرتا ہے وہاں اللہ کی بنائی ہوئی تقدیر کا بھی انکار منکر ہوتا ہے، اللہ کے فیصلے سے راضی نہیں ہوتا، تو بہت بڑا یہ جرم ہے، بہت بڑا گناہ ہے۔ وہ حدیث حسد کے سلسلے میں ضعیف ہے سند کے اعتبار سے کہ حاسد جو ہے جس طرح آگ جو ہے لکڑی کو جلا کر رکھ دیتی ہے، اسی طرح حسد انسان کو جو ہے ختم کر دیتا ہے، انسان کو جو ہے کھوکھلا کر دیتا ہے۔ حدیث اس سلسلے میں جو آئی ہے وہ ضعیف ہیں لیکن معنی صحیح ہیں۔ ایک حاسد جو ہے اسے جلن شروع ہو جاتی ہے، دل میں وہ گھٹن اس محسوس کرتا ہے، وہ اللہ کے فیصلے سے جو ہے راضی نہیں ہوتا۔ اسی طرح دیکھیں حدیث میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مشہور روایت جو صحیح بخاری، صحیح مسلم، دیگر کتب حدیث میں موجود ہیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا حسد الا فی اثنتین، کہ حسد صرف دو چیزوں میں جائز، اور یہاں حسد سے مراد یہ حسد نہیں ہے بری خبیث عادت کہ ہم دوسروں کے نعمتوں کے ختم ہونے کے سلسلے میں تمنا کریں، خواہش کریں، بلکہ یہاں حسد سے مراد رشک کرنا ہے۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اگر رشک جائز ہے اور ظاہری معنی اگر مراد لیں، حسد اگر جائز ہے تو دو چیزوں میں، رجل آتاہ اللہ القرآن، کہ پہلا وہ شخص جس کو اللہ تعالیٰ نے قرآن جیسی عظیم نعمت قرآن کو یاد کرنے کی توفیق دی کہ وہ قرآن دن اور رات، آنا اللیل و آنا النہار کہا گیا حدیث میں، کہ دن اور رات اس کی تلاوت کرتا ہے، اس کو سمجھتا ہے، عمل کرتا ہے، غور و فکر کرتا ہے، تو ایسے بندے پر رشک کرنا جائز ہے، حسد کرنا جائز ہے۔ اسی طرح دوسرا ورجل آتاہ اللہ المال، کہ اللہ تعالیٰ نے ایسے شخص سے حسد اور رشک کے معنی یہاں پر جسے میں نے اشارہ کیا، ایسے شخص سے رشک کر سکتے ہیں جس کو اللہ نے مال دیا ہے اور وہ جو ہے جہاں خرچ کرنا چاہیے اللہ کی رضا مندی میں، جہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا ہے، وہیں اللہ کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے جہاں جتنی مقدار میں اور جیسے خرچ کرنا چاہیے ویسے خرچ کرتا ہے، تو دو بندے ایسے ہیں جن پر جو ہے رشک کیا جا سکتا ہے۔ تو یہیں پر علماء نے وضاحت کی حسد اور رشک میں فرق، غبط جس کو کہا گیا عربی میں، حسد اور غبط میں جو ہے فرق، حسد جیسے میں نے بتایا کہ دوسروں کی نعمتوں کے چھن جانے، ختم ہونے کی تمنا کرنا، اور غبط کیا ہے، رشک کرنا کیا ہے، کہ یہ بندہ یہ خواہش کرے، تمنا کرے، اے اللہ فلاں کو تو نے عطا کیا ہے، مجھے بھی عطا فرما، اس کو مزید برکت عطا فرما، اس کو جو بھی نعمتیں تو نے دی ہیں برکت دے مزید، مجھے بھی عطا فرما، یہ رشک ہیں، یہ جائز، ورنہ حسد جو ہے جائز نہیں۔ اور شریعت نے اسی طرح ہمیں اس بات پر ابھارا ہے کہ ہم اپنے دلوں کو صاف رکھیں، دلوں کو صاف رکھیں حسد سے، کینہ سے، بغض سے، عداوت سے، دشمنی اور دیگر جو بھی دلی بیماریاں ہیں دل سے، جس سے جو ہے دل پر زنگ لگ جاتا ہے۔ اور آج معاشرے میں یہی آج کا ماحول دیکھیں، آج کا ماحول دیکھیں کہ مسلمان مسلمان کو برداشت نہیں کر رہا، ایک مسلمان غیر اغیار تو اغیار ہیں، دشمن تو دشمن ہیں، آج ایک مسلمان دوسرے مسلمان کو جو ہے قبول کرنے کے لیے تیار نہیں، مل کر رہنے کے لیے تیار نہیں۔ اللہ نے جو اسباب دیے ہیں، جو وسائل اور جو نعمتیں اللہ نے دی ہیں، مل بیٹھ کر ایک دوسرے سے ملنا، ایک دوسرے کا تعاون کرنا خیر کے کاموں میں، اور اسی طرح ان نعمتوں کا جو ہے صحیح استعمال کرتے ہوئے آپس میں بانٹ کر اس کو استعمال کریں، کھائیں، استعمال کریں، جو بھی جس طریقے سے نعمتوں کو ہم نعمتوں کے ساتھ جو سلوک یا جو طریقہ ہو سکتا ہے جائز، وہ کرنے کے لیے آج تیار نہیں۔ کیوں؟ یہی دل جو ہے صاف نہیں ہے، دلوں کی صفائی جو مقصود ہے شریعت کو، آج دل صاف نہیں ہے۔ ایک بھائی کے تعلق سے جو خیر خائی کا جذبہ ہونا چاہیے، ہمدردی کا جذبہ ہونا چاہیے، یہ جذبہ نظر نہیں آتا، اور دل میں جو باتیں ہیں بالکل زبان پر آ جاتی ہیں، وما تخفی صدورهم اکبر، زبان سے ایسے ایسے جملے آج دوسروں کے تعلق سے، اپنے مسلمان بھائیوں کے تعلق سے نعوذ باللہ اللہ نے اشارہ کیا کہ ان کے دلوں میں جو چھپا ہوا ہے اور بڑا ہے، وہ بہت بڑی بیماری ہے، بہت بڑا مرد، دلوں میں جو باتیں چھپی ہیں اور بڑی ہیں، چاہتے ہی نہیں دوسروں کی نعمتیں نہیں بلکہ وہ اس کی زندگی ہی ختم ہو جائے نعوذ باللہ، اس کی تمام ایک نعمت نہیں بلکہ تمام نعمتوں سے محروم ہو جائے۔ اور جب بھی کسی کو پریشانی ہوتی ہے، نقصان ہوتا ہے، تو یہ لوگ خوش ہوتے ہیں، نعوذ باللہ من ذلک، یہ حسد ہے۔ اور حسد جسے ایک عالم نے کتاب لکھی، ایک کتاب کا نام ما خلا جسد من حسد، کہ آج کوئی ایسا جسم نہیں ہے
جس میں حسد نہ ہو، جو حسد سے خالی نہ ہو۔ ہم صحابہ کے بارے میں، انبیاء کے بارے میں تو وہ معصوم عن الخطا تھے، صحابہ کے بارے میں بھی ہم نہیں کہیں گے کہ آپس میں وہ حسد کرتے، کیونکہ تربیت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی کی تھی۔ آج ظاہر سے زیادہ باطن کی پاکی صفائی مطلوب ہے، اور سخت ضرورت ہے کہ ہم اور آپ دلوں کو صاف رکھیں، دوسروں کے تعلق سے اچھے خیالات، دوسروں کے تعلق سے اچھا گمان رکھیں۔ بدگمانی کے تعلق سے بھی جو ہے کچھ باتیں میں نے پچھلے دروس میں بتائے تھے، تو حسن ظن پر رہتے ہوئے ایک دوسرے کے ساتھ اچھائی جہاں دل میں ہونا چاہیے، زبان پر بھی اچھے جملے ہونا چاہیے۔ آج زبان پہ تو اچھے جملے ہیں، لیکن دل سے جو ہے دل انکار کرتے ہیں، دل انکار کرتے ہیں، اور کوئی اثر نہیں دکھاتی زبان، ہمارے جملے، ہمارے الفاظ کوئی اثر نہیں دکھاتے کہ ہم دوسروں کے خیر خواہ۔ نعوذ باللہ من ذالک۔ آج یہ صورت حال اس صحابی کے واقعے کی طرف اشارہ کروں گا۔ مسلم احمد کی صحیح روایت، انس رضی اللہ تعالیٰ، لمبی روایت ہے، مختصر محل شاہد یہ ہیں، ایک مجلس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلسل 3 دن ایک صحابی، انصاری صحابی کی طرف اشارہ کر کے کہا تھا یہ جنتی ہیں۔ تو عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہیں جنت کی خوشخبری دینے پر، انہوں نے چاہا کہ وہ صفت، وہ کون سی عادت ہیں، وہ کون سی عبادت ہیں، یا وہ کون سی عظیم صفت ہے اس صحابی کے اندر جس کی وجہ سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے مسلسل 3 دن ان کو جنت کی خوشخبری سنائی۔ تو آپ ان کے گھر بطور مہمان کسی بہانے سے گئے اور دیکھا، 3 دن آپ رک کر دیکھا کہ کوئی خاص عبادت نہیں، وہی فرائض ہیں، کچھ سنتیں پڑھ لیتے ہیں لیکن رات میں بھی لمبا قیام نہیں کرتے، اس طرح کی بہت ساری چیزیں انہوں نے بتائیں، روایت طویل ہیں۔ محل شاہد یہ ہیں کہ 3 دن ختم ہونے کے بعد عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس صحابی سے کہا کہ میرا مقصد جو ہے آپ کے پاس ضیافت کا نہیں تھا، اصل میں میں چاہتا تھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے آپ کو جو ہے مسلسل 3 دن جنت کی خوشخبری دی، میں وہ صفت جاننا چاہتا تھا، وہ عبادت یا کوئی خاص چیز جو آپ کے پاس ہے، ویسے تو مجھے کچھ نظر نہیں آیا۔ تو اس صحابی نے کہا کہ نہیں، جو آپ نے دیکھا وہی میری صورت حال ہے۔ پھر جب یہ صحابی جانے لگے تو بلا کر کہا کہ ہاں ایک چیز ضرور ہے، ایک چیز ضرور ہے، کہا کہ دیکھیے میں کسی بھی بھائی کے تھا، کسی بھی مسلمان کے خلاف دل میں جو ہے دھوکہ، حسد، کینہ، بغض، عداوت، اس طرح کی صفات میرے دل میں نہیں، میں کسی سے حسد نہیں کرتا، میں کسی کے بارے میں برا گمان نہیں کرتا۔ تو کہا کہ ہاں یہی چیز، شاید یہی چیز ہے، مجھے یقین ہے اللہ سے کہ یہی چیز ہے آپ کے اندر جو آپ کو جو ہے جنت کا مستحق بنائی۔ اللہ اکبر۔ دیکھیں دل کو جو ہے پاک رکھنا، کینہ، حسد اور اس طرح کے جو برائیاں ہیں، کتنی بڑی فضیلت والا کام، کتنی بڑی فضیلت والا، جنت کی خوشخبری پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دی ہیں۔ اور اس واقعے سے ایک اہم بات یہ معلوم ہوتی ہے کہ صحابہ کرام دیکھیے خصوصی نیکی کے کاموں میں جو ہے خصوصی اہتمام کرتے تھے، ان کے اندر شوق تھا، جذبہ تھا، کوئی بھی چیز معلوم ہوتی کہ اچھی ہیں، یہ فلاں ہیں، تو اس کے پیچھے لگ جاتے تھے اور اس کو حاصل کرنے میں۔ آج برائیوں میں آگے ہیں، سبقت ہیں، نعوذ باللہ، کمپٹیشن آج ہیں، مسابقت ہیں، تو نہ جنت کو حاصل کرنے کی فکر ہے، نہ اونچا مقام، اللہ کے پاس مقام بنانے کی فکر ہے، صرف ایک دوسرے کو گرانے میں، ایک دوسرے کو ستانے میں، ایک دوسرے کے خلاف ہمارا اٹھنا بیٹھنا، ہمارا سوچنا، سونا جاگنا، شاید خواب بھی ان کو وہی نظر آتے ہوں گے، شیطان جو ہے خواب میں آ کر بھی وہی بتاتا ہوگا کہ فلاں کے ساتھ کیسے کریں، فلاں کو کیسے گرایا جائے، فلاں کو کیسے نقصان، نعوذ باللہ من ذالک۔ اگر یہ صورت حال اگر ہماری رہی، سرپرستوں کی رہی، والدین کی رہی، تو بتائیے ہماری نسل، آنے والی نسل، اور جو موجودہ نسل ہیں یا آنے والی نسلیں کیسی زندگی گزاریں، ان کا ماحول کیسے ہوگا، کس ماحول میں وہ پلیں گے، بڑھیں گے، اور ان کے دلوں کی کیفیت کیسے ہوگی۔ آج یہ صورتحال ہماری ہیں، جس کی طرف میں نے صراحت کی اور اشارہ بھی کیا ہے بعض چیزوں کی طرف، اور آج بہت ساری جو ہیں موجودہ شکلیں حسد کی، نعوذ باللہ، جس کی طرف کافی چیزوں کی طرف میں نے اشارہ کیا ہے۔ آج ہر فیلڈ میں، ہر جگہ، جیسا میں نے اشارہ کیا اس کتاب کی طرف، کوئی جسم جو ہے حسد سے خالی نظر نہیں آتا۔ ہمارے اسلاف تو الگ تھے، لیکن آج صرف دعوے دار ہیں میں اور آپ کہ ہم منہج سلف پر ہیں، ہم فلاں ہیں، ہم فلاں ہیں، لیکن ہمارا عمل یہ نہیں بتاتا، ہمارا عمل اس کے خلاف، ہمارا عمل جو ہے ہمارے دعوے کے خلاف ہے، نعوذ باللہ من ذالک۔ تو لہٰذا غور کرنے کا مقام ہے، غور کرنے کا مقام ہے، اور جن کو نظر آتا ہے کہ کوئی مجھ سے حسد کر رہا ہے، اس کو غم نہیں کرنا چاہیے، غم نہیں کرنا چاہیے، ڈرنا نہیں چاہیے،
بلکہ خوش ہونا چاہیے، جیسا کہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ اور دیگر صحابہ سلف سے منقول ہے، انہوں نے کہا جب حسد کرتے لوگ تو کہتے کہ شاید مجھے اللہ تعالیٰ نے کوئی عظیم صفت اور بہت ساری نعمتیں اللہ نے دی ہیں جو ان لوگوں کے پاس نہیں ہیں، تو وہ لوگ جو ہے مجھ سے حسد کرتے ہیں۔ تو غم نہیں کرنا چاہیے، اللہ نے ہمیں کچھ دیا ہے، اگر سمجھتے میں سمجھتا ہوں یا آپ سمجھتے ہیں کوئی کہ فلاں مجھ سے حسد کر رہا ہے، فلاں اس طرح کا معاملہ کر رہا ہے، تو خوش ہونا چاہیے کہ مجھے اللہ نے کچھ دیا ہے جو اس سے محروم ہے۔ اور یاد رکھیں، اس کا حسد کرنا ہمیں کچھ نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ اور کچھ دعائیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہیں، اور قرآن آیت سورہ فلق کی جو آیت کریمہ میں نے پڑھی، آخری آیت، آیت نمبر 5، ومن شر حاسد اذا حسد، اللہ تعالیٰ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا، یہ تمام کے لیے ہے، یہ کہنا ہے ہمیں، ومن شر حاسد، اے اللہ ہر اس حاسد کے شر سے، جب وہ حسد کرے اس کے شر سے میں آپ کی پناہ میں آتا ہوں۔ اللہ کی پناہ حاصل کرنا چاہیے، اللہ تعالیٰ محفوظ رکھیں گے انشاءاللہ، کوئی نقصان ہمیں نہیں ہوگا۔ تو ضرورت اس بات کی ہے کہ میں اور آپ پوری کوشش کریں، اس بری خبی عادت کو اپنے دل سے نکال دیں، اور خاص طور سے سرپرست والدین کے لیے ضروری ہیں خود جو ہے اس بیماری سے بچیں، اپنے بچوں کی صحیح تربیت کریں، بچے بچپن سے جو ہے ان کا دل صاف ہوتا ہے، کوئی گناہ کوئی معصیت کا تصور نہیں ہوتا، بچہ بالکل پاک ایک سفید کاغذ کی طرح اس کا دل ہوتا ہے، اور اسپنج کی طرح ہوتا ہے، جو چیزیں بچپن سے اس کے اندر جو ہیں ڈالی جائیں گی اس کو کیچ کر لے گا، اس کو جو ہے جذب کر لے گا۔ تو اچھی چیزیں، اچھی عادتیں، اخلاص اور اللہ والوں سے محبت، ہمدردی، خیرخواہی کے جذبات ہم اپنے اندر بٹھائیں، کوشش کریں اپنے آپ ان صفات سے متصف کریں، اور بچوں کی صحیح تربیت کریں، تو انشاءاللہ مستقبل میں ایک اچھا جو ہے معاشرہ تشکیل پا سکتا ہے، ایک اچھی سوسائٹی ہم جو ہے تشکیل دے سکتے ہیں۔ دعا ہے رب العالمین سے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو تمام کو ہر قسم کی برائی سے اللہ محفوظ فرمائیں، اور بچوں کے تعلق سے ان کے بگاڑ کے جو اہم اسباب ہیں جو ہم سن رہے ہیں، ابھی ہم نے سنا حسد کے بارے میں، اللہ تعالیٰ اس قبی عادت سے جو ہے ہمیں بچائیں، محفوظ رکھیں، آمین ثم آمین، وما علینا الا البلاغ المبین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔